نصلي ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. با مصطفیٰ برساں خیش را کے دین ہماروست گر بہو نہ رسیدی تمام بولا بیست خات بائم از حسین و از حسن خات بائم از حسین و از حسن معرفت گشت است وارا انجمن جے کر دین علم وچ ہوندا سب میندے کیوں چڑھ دے 18,000 جو عالم آئے اگے حسین دے مردے سبحان اللہ جے کر مندے بیت رسولی پانی کیوں بن کر دے جے کچھ ملازہ نبی پاک دا کر دے تمبو خیمے کیوں سردے ہو صادق دین ایمان تنہا دے باہو جے سر قربانی کر دے. بڑی محبت سے اور بڑی لگن سے اس سے پہلے کیا ہوتا رہا لیکن دو نسلیں تو میں دیکھ رہا ہوں اس گلشن کو بنانے اور سجانے میں لگی ہوئی ہیں. میں جب محترم ملک جاوید اکبر ساکی کی جوانی کو دیکھتا ہوں اور اس پر پہرے محبت مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ دیکھتا ہوں سبحان اللہ کبھی کبھی مجھے بھی رشک آنے لگتا سبحان اللہ یہ کارے خیر ہی نہیں بلکہ یہ بنیاد خیر یہ جو محنت کر رہے ہیں میں توجہ چاہ رہا ہوں ان احباب کی جو خطابات کرتے ہیں کاش اس معصوم انسان کا قتل آپ کے ہاتھوں نہیں ہونا چاہیے. اب جب یہ غریب یہ گلدستہ بناتا ہے نا اور تقریر فرقوں پر ہوتی ہے اس وقت اس غریب کی جان نکلی ہوتی ہے. دیکھیں ہمارے پاس سٹیج ہے وہاں یہ ساری تقریریں ہم کر سکتے ہیں لیکن آج جو تقریریں ہمیں چاہیے اس شخص کا اس تاریخ وحدت اسلامی کا اور جتنے آپ احباب سرپرستی کرتے ہیں آپ کا حوصلہ افزائی کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اس لیے میں سب سے پہلے تو یہ معذرت کروں گا سب سے کہ نہ ماننے والے بھی علی کو ماننے پر مجبور ہیں. کسی کے پاس کوئی چارہ کار نہیں ہے اس لیے جو بڑھ کر مانتے ہیں ان کو بھی سلام ہے جو خوش ہو کر مانتے ہیں ان کو بھی سلام ہے. یقین کیجئے جو نہیں مانتے ان کا ماننا بھی ہمیں قبول ہے. کچھ بھی نہیں مانے گا نا ہمیں کو پھر بھی کچھ نہ کچھ ماننا ہی پڑے گا. اس لیے آپ کا پلڑا بھاری ہے. میں ایک لمحے کے لیے وہ منظر آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. اب یہ بھی بڑی ناانصافی ہے کہ وقت کسی کا ہے استعمال ہم کر لیں کیونکہ ہم ان کی بات کر رہے ہیں جو انصاف کرنے والے. لیکن چلیے
شاید یہ بھی انصاف ہوگا کہ آج یہ حال پاک ہو جائے. سبحان اللہ, یہ ہوٹل پاک ہو جائے. کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, آپ چاہے اہل سنت کہلائیں, چاہے اہل تشیع کہلائیں, چاہے کوئی جماعت کہلائیں, ایک بات آپ کو ماننی پڑے گی, جو پیارے علی نے کہا اور جو پیارے علی نے کیا اگر آپ نے اس کو نہیں مانا تو آپ کچھ بھی نہیں ہیں. اگر آپ علی کے تدبر کو مانتے ہیں تو پھر وہ باتیں کیوں کرتے ہیں جو علی کر سکتا تھا مگر علی نے نہیں کی. یہی تو تدبر علی ہے نا, یہی ہمیں جمع کرنے کی بنیاد ہے. جو بنیاد علی نے ہمارے سامنے رکھ دی اور جس بنیاد پر دیوار پیارے حسن نے کھڑی کر دی اور جن دیواروں کو دیوارے نہیں لینے دیا, عمارت بنایا میرے حسین نے نہ صرف اپنے ایک قطرہ خون سے بلکہ پورے خانوادے کو قربان کر دیا, مگر مصطفیٰ کے دین کی عمارت کو تباہ نہیں ہو. میرے اہل تشیع بھائی جو ہیں ان سے میری گزارش ہے, آپ کے لیے کتنی سعادت کی بات ہے کہ آپ آل رسول کی بات کرتے ہیں. یقین کیجئے جب میں پہلی محرم سے لے کر دس محرم تک حضرت سلطان باہو کے اس عمل کو دیکھتا ہوں جو انہوں نے آج سے چار سو سال پہلے جشن حسین کی صورت میں شروع فرمایا, آپ پروتوں والے شاید اتنا بڑا اجتماع نہیں کر سکتے جتنا بڑا پروت کے آج بھی ہو رہا ہے. کریں ہمیں فخر ہوتا ہے, ناز ہوتا ہے اس در کے گداؤں کے گداؤں کے گدا ہونے پر. اور خون حسین جس طرح کربلا کی سرزمین پر بچھا اور ہمارے لیے سائبان بنا اور میرے آبا و اجداد نے میرے علی کے خون کی نسبت رکھنے والوں نے جس طرح حسینیت پر سب کچھ قربان کیا, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پر ہم یہ پیرا آج بھی دینے کے لیے تیار ہیں, چونکہ اتفاق یہ ہے کہ یہ نام آپ کے آ گیا ہے کہ آپ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور ہمیں بڑی خوشی ہے. ہم تو کر ہی رہے ہیں لیکن آپ چونکہ صرف یہی کر رہے ہیں اس لیے تھوڑا سا ہمارا بھی خیال رکھے کہ ہم کچھ اور بھی کرتے ہیں. ہمارا ساتھ لیجیے, ہمارا ساتھ دیجیے, تاکہ خارجیت کے مقابلے میں جو بند ہم باندھنا چاہتے ہیں اس میں دراڑیں ہمارے اپنے کسی محبت کرنے والے کی وجہ سے پیدا نہ ہو جائے اور ہمارے لیے اس بند کو باندھنا مشکل ہو جائے. لیکن میں ایک منظر نامہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. میرے علی کی گروتھ کو آج مدینے والے نے پسند کیا کہ پیارے جو ایک نظر مجھے دیکھ لے ہو, نہیں آپ جتنے بیٹھے ہیں اگر زندہ ہے علی کا جشن منانے آ گئے ہیں, وہ اٹھا کر پتہ ہی نہیں کہ علی کے جشن کے منانے کا طریقہ کیا. میرے نبی نے آج پسند کیا کہ علی کی گور میں سر رکھ کر ذرا علی کو بھی وہ موقع تو دوں نا جو پہلی نظر دیکھ کر علی نے اظہار محبت کیا تھا. نہیں کھولی آپ کو سمجھتا جب تک مدینہ نہیں گئے, سبحان اللہ, باپ کو نہیں دیکھا, ماں کو نہیں دیکھا, نہیں دیکھے گا تو صرف نبی کو دیکھے گا. یار اب نبی کسی اور کو پہلے کیسے دیکھے جب تک علی کو نہ دیکھے. حضرات آپ کملی والے ہیں اور یہ بات
بڑی ضروری سمجھتا ہوں آپ تک پہنچانے اور سلطان فیاض الحسن صرف طریقت کی بات نہیں کرتا صرف تنظیم کی بات نہیں کرتا آئے میں دعوت فکر دیتا ہوں آئے بیٹھ جائے کام کرنا پڑے گا تقریروں سے کام نہیں ہوگا اختلافات کو ختم کرنے کے لیے بیٹھنا ہوگا اس پر ریسرچ کا کام کرنا ہوگا اس پر حقائق کا اعتراف کرنا ہوگا اس پر دلائل کو ماننا ہوگا تاکہ علی کے دشمنوں کو رسوائی ہو اور علی کے تدبر کو ہمیشہ کے لیے شناسائی ہو دنیا. اب نبی نے سر رکھ دیا علی تمہیں دیکھنے کی عادت ہے نبی کو ذرا دیکھو اور جی بھر کے ویسے تو کوئی ایک نظر بھی دیکھ لے نا کیفیت ایمان میں تو وہ صحابی بن جاتا ہے نا بڑی شان والا بن جاتا ہے ایک نظر کیفیت ایمان میں نبی کو دیکھ لے یعنی عزت نبی کے دیکھنے کی وجہ سے ہے لیکن جب نبی اس طرح دیکھنے کا موقع دے جس کو سلطان العارفین نے بیان کیا ایک دم میرا چشمہ میں مرشد دیکھ نہ رہ جاؤں. آج مرشد نے چہرہ رکھ دیا مرید کی گود میں ایک نظر نہیں اور دیکھنے والے تیرے پیار میں بھی کرو دیکھتے ہوئے دیکھنے میں محو ہو گئے ایسے محو ہوئے نبی کو دیکھنے میں ایسے محو ہوئے ایسے گم ہوئے کہ یہ بھی خیال نہ رکھا کہ باہر کیا ہو رہا ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے. ہاں سورج ڈوبا اندھیروں نے علی کے وجدان پر آ کر دستک دی. علی جاگیے کیونکہ آپ میں تو جاگ لگ رہے ہیں جاگیے دستک ہوئی علی آنکھ کھولتے ہیں بڑھتے اندھیروں کو دیکھا پھر نبی کو دیکھا روئے ضرور مگر زمانے کو کچھ سمجھا نہیں اور نبی کو بھی پیار آ گیا فرمایا ہم تو تمہیں جشن کا موقع دے رہے تھے نہ یہ مکھی کا یا علی یہ ہونے والا معاملہ کہاں سے آ گیا. آج کی آتا رونا اس لیے ہے کہ نماز قضا ہو گئی تو علی کو نماز قضا پڑھنی نہیں آتی تھی آتی تھی کہاں آقا غفلت میں قضا نہیں ہوئی آپ کی محبت میں قضا ہوئی ہے زمانہ تک لگے کہ علی کی نماز قضا ہو گئی قضا پڑھ رہا ہے ادا کروں گا میرے نبی بھی مسجد میں آ گئے کیونکہ بات علی کی نماز کی تھی. سورج کو واپس پلٹنا پڑ گیا علی کے لیے سورج کو واپس پلٹنا پڑ گیا لیکن پڑھو چاہے ہاتھ باندھ کے پڑھو چاہے ہاتھ کھول کے پڑھو علی بھائی تبھی کہلا سکو گے پڑھو گے چھٹی نہیں ہو سکتی. یا علی کو ماننے کا جو اعلان کیا ہے اس پر پورے اترو یا پھر کم از کم علی کے نام پر داغ مت لگاؤ. حضور میں اس سے زیادہ بات نہیں کروں گا لیکن ادھار چھوڑتا ہوں اور میرا آپ سے وعدہ ہے اور اس ساری جماعت سے آپ سب سے آپ اگر چاہتے ہیں کہ علی کا نظام آئے کائنات میں تو پھر علی کے تدبر کو بنیاد بنائیے. انشاءاللہ میں ذمہ دار ہوں اس بات کا اگر آپ سیاست کا میدان ہو آپ تنظیم کی دنیا ہو اتحاد کی دنیا ہو مسلم لیگ نور سے لے کر جس جماعت تک آپ موجود ہیں پیپلز پارٹی ہے جہاں بھی آپ ہیں ایک بات ذہن میں رکھ لیں ہم پہلے نظام مصطفیٰ کی بات کریں گے پھر سیاست کی بات کریں گے پہلے یا رسول اللہ کی بات کریں گے پھر کسی سیاست کی بات کریں گے اور اگر کبھی سیاست کو جوتی کی نوک پر قربان کرنا پڑا تو کر دیں گے نہ نبی کی غلامی کو چھوڑیں گے اور نہ علی کی سلامی کو چھوڑیں گے.